अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपकी होस्ट शुमाइरा नवाज। नाज़रीन, बात करेंगे JFA का सिंध मार्च क़यादत के हमरा कारकुनान की बड़ी तादाद मौजूद है, जबकि दूसरी जानिब अगर थोड़ी सी मुआशरे पर हम बात करें तो मुआशरे में अदम बर्दाश्त का रवैया खासा देखने में आ रहा है। और ख़ास तौर पर एक उस्ताद ने अपने शागिर्द पर शदीद तशद्दुद किया है। अफसोसनाक वाक़या सामने आया, जबकि बच्चों से ज़्यादती के स्कैंडल सामने आए हैं और आज ही जो खबर थी वो मुकम्मल हुई कि 11 साला बच्ची को भी ज़्यादती के बाद उसके फैमिली मेंबर ने ही कत्ल कर दिया और फिर हक़ाइक़ छुपाने की कोशिश भी की। बहुत ज़्यादा अफसोसनाक वाक़या। दूसरी जानिब अगर शहर कायद में ट्रैफिक हादसात की बात करें तो ट्रैफिक हादसात में की जो तादाद है उसमें तशवीशनाक इजाफा हुआ है और रवां साल के इब्तदाई 9 माह में जाँबाक अफराद की तादाद 627 हो चुकी है, जबकि 9,261 अफराद ज़ख्मी हैं, जिनमें ख़वातीन और बच्चे भी शामिल हैं। अमन और अमान की बात करें तो जान माल का तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने वाले पुलिस एहलकार ही दहशतगर्दों के निशाने पर आ चुके हैं और अब तक 8 माह के दौरान तकरीबन 13 पुलिस एहलकार जो हैं वो अब तक के जो आदाद शुमार हमारे सामने हैं, 13 पुलिस एहलकार शहीद कर दिए गए हैं। एक और अहम मसला, सैलाबी पानी अब सिंध में दाखिल हो चुका है और रेलें जो हैं वो गुड्डू और सखर बैराज पर ऊंचे दर्जे के सैलाबी रेलों में बदल चुके हैं, जबकि कोटरी पर निचले दर्जे का सैलाब है। सिंध हुकूमत के इंतजामात उनके मुताबिक तमाम मुकम्मल हैं और लोगों को महफूज मुकामात पर मुंतकिल भी किया जा रहा है। जबकि मानसून के हवाले से भी ज़रूर बात करेंगे। 11वां स्पेल अब आने जा रहा है। मुल्क भर में शदीद बारिशें मुतवक्के हैं और जो सूरत हाल है वो बहरहाल सबके सामने है। ज़रूर ये तमाम आज के टॉपिक्स हैं जिन पर हम बात करेंगे। स्टूडियोज़ में मेरे गेस्ट ने मुझे ज्वाइन कर लिया है। नजीब अयूबी साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं, उनको खुशामदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम नजीब अयूबी साहब। वालेकुम अस्सलाम। जमात इस्लामी के रहनुमा हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, अक्सर हमारे प्रोग्राम्स में शामिल रहते हैं और इनके तज्जियों से हम इस्तिफादा करते हैं। बहुत शुक्रिया नजीब अयूबी साहब कि आप तशरीफ़ लेके आए। बात हम शुरू करेंगे कि जो मुआशरे में अदम बर्दाश्त का रवैया है, बहुत सारी चीज़ें मसाइल का सामना हम कर रहे हैं। शहर कायद के जो रिहायशी हैं, जो यहाँ के रहने वाले हैं, बहुत सारे चैलेंजेस हैं। पता नहीं हर रोज़ एक नए चैलेंज का सामना करना पड़ता है, लेकिन इन सब के बावजूद जो मुआशरे का रवैया है वो अब बहुत ज़्यादा बुरा होता जा रहा है। ख़ास तौर पे बच्चों के स्कैंडल्स बहुत आए। 100 बच्चों से ज़्यादती का केस शहर कायद का सबसे बड़ा स्कैंडल सामने आया। कैसे देखते हैं आप इसको? देखें बीबी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपने बहुत अच्छी ये बात छेड़ी है। अदम बर्दाश्त से मैं बात करूँगा। देखिए, अदम बर्दाश्त जो है वो अपनी ज़ात में कोई एक इकाई नहीं है। ये कई चीज़ों की माशरे में जो ऊंच नीच है, जो रवैये हैं माशरती, जब इनमें बिगाड़ पैदा होता है तो फी नफ्से ही हर आदमी के अंदर बर्दाश्त का उनसर कम से कम होता चला जाता है। अब मैंने माशरती रवैयों की जब हम बात कर रहे हैं तो अब आप देखें कि एक फ़र्द अगर नीपा चौरंगी से उसे टावर जाना है तो वो पूरे रास्ते उछलते कूदते और बस के अंदर खज्जल ख्वार होते हुए, और बसें तो है नहीं, अब चिंची आ गई, तो वो जो 3 घंटे का सफ़र तय करके अपने ऑफिस पहुंचता है तो उसमें वो टूट फूट चुका होता है। ऑफिस लेट पहुंचा तो उसने अपने बॉसेस की बातें सुनी। बॉसेस की बातें सुनने के बाद जब वो रात घर पहुंच रहा है तो पता चला कि बिजली नहीं है, और बिजली नहीं है तो पता चला कि पानी भी नहीं आया, और तो ये सारे मामलात, और गैस तो 10 बजे के बाद है ही नहीं, और ये सारी चीज़ों के साथ साथ तनख्वाह जो है वो उसकी 15 तारीख को महीने के ख़त्म हो रही है। तो ये जब सारे अनासिर मिलते हैं तो आप कैसे तवक्को कर सकते हैं किसी फ़र्द से कि उसके अंदर बर्दाश्त का लेवल और मादा उतना रहेगा जितना एक सिविलाइज सोसाइटी के अंदर होता है। तो ये बहुत बड़ा अलमिया है। बुनियादी सहूलतें जो हुकूमतों का काम है कि वो बुनियादी सहूलतें ज़िंदगी की, जिसमें पानी है, जिसमें बिजली है, जिसमें गैस है, सही ट्रांसपोर्टेशन है, जब यही चीज़ें नहीं होंगी और उसकी तनख्वाह का मामला है तो फिर वो किस तरीके से आप उससे तवक्को कर सकते हैं कि वो माशरे के अंदर एक अच्छा बिहेव कर सके। यही वजह है कि आप सियासत में देख लें, अदम बर्दाश्त शुरूज पे है, माशरती रवैयों के अंदर अदम बर्दाश्त है।
تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آئین کی جتنی دفعات ہیں اگر ان پہ عمل کیا جائے گا تو معاشرہ ایک پیسفل رنگ اختیار کرے گا، اور اس کی ساری ذمہ داری میں سمجھتا ہوں کہ 98% ذمہ داری حکومتوں کی ہوتی ہے کہ وہ اپنے شہریوں کو وہ ماحول فراہم کریں کہ پروڈکٹیوٹی نظر آئے، اس میں نیگیٹیونیس یعنی نظر آپ کے نہ آئے۔ خیال میں حکومت وقت اس وقت ناکام ہے؟ یقیناً 100% کہ یہ تمام کام دیکھیے انفرادی طور پہ کرنے کے نہیں ہیں۔ ٹرانسپورٹیشن دینا حکومت کا کام ہے، اچھا، پانی دینا حکومت کا کام ہے، ٹھیک ہے، بجلی فراہم کرنا، سوئی گیس فراہم کرنا حکومت کا کام ہے۔ نجیب ایوبی صاحب، کیونکہ آپ ظاہر ہے سیاست سے آپ کا بھی تعلق ہے، رہنما ہیں آپ بھی ایک بڑی پارٹی کے، اور آپ کو بھی عوام چاہتی مانتی ہے، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب بھی کوئی پارٹی حکومت سے باہر ہوتی ہے تو وہ تنقید کرتی ہے حکومت پہ، جب وہ ان سیٹس پہ جا کے بیٹھ جاتی ہے تو پھر اس کے بعد وہ اپنے اختیارات کا رونا روتی ہے یا اپنے مسائل سامنے لے کے آتی ہے کہ ہمیں یہ مسئلہ ہے، ہمیں یہ اختیار نہیں ہے، ہمارے پاس یہ فیسلٹی نہیں ہے، ہم یہاں پہ پھنسے ہوئے ہیں۔ تو مطلب آپ نے جو اتنی ساری باتیں کی، اس میں کہیں کوئی سافٹ کارنر نہیں ہے؟ کہیں آپ کو ان کے مسائل نظر نہیں آتے جو حکومت بھی تو بڑے بڑے چیلنجز فیس کر رہی ہے؟ بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں، یہ حکومت جو مسائل کا شکار رہتی ہے یا جن مسائل کو وہ فیس کر رہی ہے، اب آپ یہ دیکھیے کہ ان مسائل کو پیدا کر کے وہ فیس کر رہی ہے۔ اچھا، پہلے ان مسائل کو انہوں نے پیدا کیا ہے۔ جب آپ کے پاس اختیار ہوتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاس کلیتاً ساری چیزیں موجود ہیں کہ آپ ان تمام لوپ ہول کو درست کر لیں گے جس کے نتیجے میں مسائل کریٹ ہوتے ہیں۔ اب یا تو آپ کی کیپیبلٹی کا مسئلہ ہے یا آپ یہ کہیں کہ میرے پاس وسائل نہیں ہیں۔ وسائل کی جہاں تک بات ہے، 3,360 ارب روپے کے وسائل سندھ گورنمنٹ کے پاس کراچی کی ترقی کے موجود تھے۔ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کراچی کے شہریوں کی طرف سے کہ 3,360 ارب روپے جو 15 سال میں کراچی کو ملنے چاہیے تھے وہ کہاں گئے؟ اگر یہ مل چکے ہوتے تو یہ دیکھیے 12 ارب روپے کی نہر نہیں ڈوب جاتی، 2 دفعہ ٹوٹ پوٹ کا شکار ہو گئی اور برباد ہو گئی۔ پھر اس کے بعد 50 ارب روپے کی شاہراہ بھٹو جو آپ کی تھی، ملیر ایکسپریس وے، اس کا پرانا نام ملیر ایکسپریس وے تھا، جب وہ ٹینڈر ہوا، جب ایوارڈ ہوا اور بننے لگی، پھر اچانک سے وہ شاہراہ بھٹو بن گئی، اور جب بہ گئی تو پھر واپس وہ شاہراہ پھر ملیر ایکسپریس وے۔ تو یہ دیکھیے یہ مسائل حکومت نے اپنے لیے خود ہی تو پیدا کیے ہیں، یہ کسی عام آدمی نے تو پیدا نہیں کیے نا۔ لیکن کل میئر صاحب نے تو بڑی کڑی تنقید کی، انہوں نے کہا کہ اب سب کو شٹ اپ کال دوں گا، اور انہوں نے کہا کہ سب جو یہ باتیں کرتے ہیں، اگر مطلب 200 کلومیٹر کا کوئی راستہ ہے، اس میں اگر 10-12 میٹر میں کوئی خرابی آ گئی ہے تو وہ سارا کام تو خراب نہیں ہو سکتا نا۔ تو وہ یہ کہتے ہیں کہ تنقید بہت زیادہ کی جاتی ہے اور کام کو نہیں دیکھا جاتا۔ دیکھیں جہاں تک میئر صاحب کی بات ہے تو مجھے ان سے ہمدردی ہے، اور میں چونکہ چیزیں جانتا ہوں اس لیے میں ان سے ہمدردی کر سکتا ہوں۔ ان کا اچھا، جو کیا جانتے ہیں نجیب صاحب؟ کچھ شیئر کریں۔ وہ اچھے آدمی ہیں، وہ اچھے آدمی ہیں، یہ تو سب جانتے ہیں کہ وہ اچھے آدمی ہیں۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ ان کے والد صاحب کا بیک گراؤنڈ، ان کی والدہ محترمہ مرحومہ اللہ جنت نصیب کرے، وہ بہت، لیکن یہاں ایک پرابلم ہے، کوئی بائی پولر مسئلہ ہے ان کے ساتھ کہ وہ جس طریقے سے جس لینگویج میں بات کر رہے ہیں وہ کراچی کی عکاسی نہیں کرتا۔ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ مرتضیٰ وہاب صاحب کراچی کا وہ چہرہ ہے کہ جو اپنے بیک کے اوپر کئی وڈیروں کو تحفظ فراہم کر رہے ہیں، دوسرے الفاظ میں سمجھ لیں تو فرنٹ مین ہیں، تو ان کو آگے کر دیا جاتا ہے۔ آپ کو پھر بھی ان سے ہمدردی؟ آپ کہہ رہے ہیں آپ کو ان سے ہمدردی؟ میں ہمدردی کی ہی بات کر رہا ہوں، یہ میں ہمدردی میں ہی کہہ رہا ہوں۔ میں کہہ رہا ہوں کہ ان کو چاہیے، ان کے بڑوں کو چاہیے کہ انہیں کچھ عرصے کے لیے آرام دے دیں۔ دیکھیں اتنا اسٹریس وہ لے رہے ہیں کہ نہر جب ٹوٹ رہی ہے تو کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ تو ہم نے خود شگاف ڈالا ہے ٹیسٹ کرنے کے لیے۔ اب یہ کس بات کی غمازی کر رہا ہے؟ اچھا، جب وہ شاہراہ بھٹو بہ رہی ہے تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو عام سی بات ہے، آپ نے انجینئرنگ کی غلطی کی ہے، آپ ان ٹھیکیداروں کو
सामने लाए ना, ठीक कि है। जिन आप आसानी से ये कह सकते थे ठीक कि है। जनाब हमसे गलती हो गई, हमसे भी हम गलती अपनी नहीं गलती हुई, मान लेते हैं, हम ठीक है। नजीब भाई ठेकेदार को साहब, सामने बिल्कुल आपसे लाते हैं, बात करेंगे। ना आप ठेकेदार को सामने ला रहे हैं, ना आप अपनी गलती मान रहे हैं। तो यही वो तमाम स्ट्रेसेस हैं जिसके नतीजे में वो जो बोलना चाहते हैं बोल रहे हैं, और नजीब नतीजा साहब ये हो बिल्कुल रहा है, आपसे बात जगहसाई हो करेंगे। रही हमें है। ज्वाइन कर चुके हैं रहनुमा JUIF नासिर महमूद सुमरो साहब, उनको खुशामदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम नासिर महमूद साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत शुक्रिया सर कि आपने अपने कीमती वक्त में से हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। सिंध मार्च करने जा रहे हैं आप लोग, बड़ी तादाद में कारकुनान भी आपके हमरा मौजूद हैं। एजेंडा क्या है इस मार्च का? देखें जी, जमीयत उलमा इस्लाम सूबे सिंध की जानिब से सिंध अमन मार्च का कारवां 2 दिन कबल कंदकोट कश्मोर से शुरू हुआ और अभी टंडो मोहम्मद खान जाके पहुंचा है। इस वक्त सिंध की अमन अमान की सूरत हाल खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान से मुख्तलिफ नहीं है, और जिस तरह खैबर पख्तूनख्वा वाले अपने अमन अमान के लिए रो रहे हैं, जिस तरह बलूचिस्तान वाले रो रहे हैं, इसी तरह सिंध मुकम्मल तौर पर डाकुओं का राज है सिंध पर। बिलखुसूस शिकारपुर, जकमाबाद, कंदकोट कश्मोर, घोटकी, खैरपुर, सक्खर और लाड़काना जिला, मैं समझता हूं कि इस वक्त स्ट्रीट क्राइम और डाकुओं की वारदातें इतनी बढ़ चुकी हैं कि एक शुनीद के मुताबिक एक जो फिगर आई है कि 3000 से जायद लोग इस वक्त भी डाकुओं के पास यरगमाल हैं। अभी गुज़िश्ता एक हफ्ता पहले लाड़काना में एक दिन में स्ट्रीट क्राइम यानी मोबाइल फोन और मोटरसाइकिल की स्नैचिंग में 8 नौजवानों को कत्ल किया गया, एक बेटे और एक बाप को शहीद कर दिया गया। खुद गड़ी खुदाबख्श भुट्टो में मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद की मजार के साथ लगारी रहते हैं, उनका नौजवान एक जो है वो बंगुल डेरों में उसको शहीद किया गया। मैं समझता हूं कि हुक्मरान इस वक्त सिंध को अमन अमान देने में नाकाम हो चुके हैं और पीपल्स पार्टी की 18 साल की बदतरीन हुक्मरानी अवाम से अब जीने का हक छीन रही है। रोटी कपड़ा और मकान उनका नारा था, अब लोग कहते हैं कि हमें न रोटी चाहिए, न मकान चाहिए, न कपड़ा चाहिए, हमें अमन चाहिए ताकि हम इज्जत के साथ और सुकून के साथ अपनी जिंदगी बसर कर सकें। अच्छा ठीक है। नासिर महमूद साहब, आप समझते हैं कि अमन मार्च होने से अमन अमान में बेहतरी आ जाएगी? देखें, ये हुकूमत को और हुक्मरानों को जगाने का एक तरीका है। अच्छा। अगर आप अपोजिशन में हैं, आपके पास रहता क्या है? हमने इससे कबल 2 मरतबा सक्कर में कबायली सरदारों का अमन जरगा तलब किया, 1 मरतबा तलब किया, फिर 1 महीने के बाद दोबारा तलब किया कि डाकुओं की तरफ से ये पैगाम आ रहे थे कि भाई हम डाकू बने क्यों हैं, हमने अपने हाथ में हथियार उठाए क्यों हैं, हमारे कबायली तसादुम हैं, हमारे जरगे करवाएं, हमारे तस्वीर करवाएं, हम इज्जत के साथ जिंदगी बसर करना चाहते हैं। अब ये जरगे और तस्वीर तो सरदारान करवा सकते हैं, कबायली सरदारों के हाथ में उनके फैसलों की चाबी है, लेकिन जमीयत उलमा इस्लाम के कहने पर बाकी तो बहुत सारे सरदार तशरीफ लाए, लेकिन पीपल्स पार्टी में बैठे हुए सरदार साहिबान ने इतामत नहीं की। तो उसके बाद फिर हमारे पास बचता ही यही रास्ता है कि हम आवाम में आए, आवाम को बेदार करें और हुकूमत को जगाने की कोशिश करें कि भाई ये आपकी बुनियादी जिम्मेदारी है, इंसान की जान माल इज्जत और आबरू ये हुकूमत की जिम्मेदारी बनती है कि उसका तहफ़्फ़ुज़ करे। बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया। अमन अमान के अलावा और जो मजीद इश्यूज हैं जो आवाम सिंध के ही आवाम शहर कायद के आवाम हैं जो कि फेस कर रहे हैं, महंगाई आप देखें कहां से कहां निकल गई है, और बिजली आती नहीं, गैस आती नहीं, पानी आता नहीं, और वैसे तो हर घर में पानी आ रहा है, बारिशों का या सैलाब का पानी या गटर का पानी वो एक अलग पानी है, लेकिन पीने का साफ पानी मुयसर नहीं है, नलकों में पानी नहीं है। इस पर भी कुछ किया है नासिर साहब, इस पर भी कुछ सोचा है या इसके लिए अलग से कोई मार्च करेंगे? मेरी बहन देखिए, हम पूरे इशूज सिंध के लेके निकले हुए हैं, नाम उसका अमन और अमान का है। मैंने आपको पहले ही कहा कि 15 साला नहीं, 16 साला नहीं, 18 साला बदतरीन हुक्मरानी। अब देखें, ये पानी का मसला, ये खाने का मसला, महंगाई का मसला, ये सारी चीजें मैं समझता हूँ अमन और अमान के बाद सानवी हैसियत रखती है। आपने अभी देखा होगा 1 महीने पहले कि एक टीचर कंदकोट में बच्चों को मोटरसाइकिल पर पढ़ाने के लिए गया और उसकी घर में वापस लाश आई। आपने देखा ये घोटकी का हमारा सहाफी जो बडरू के खिलाफ वो अपने व्लॉग्स बनाता था, घर से निकला है, प्रेस क्लब जा रहा है, उसकी लाश जो है वो घोटकी में उसके घर पर पहुंची है। जिंदगी होगी तो बाकी सारे शोबे होंगे, जिंदगी होगी तो बाकी सारे काम होंगे। अब इंसान जीने के लिए परेशान है। आप अंदरूनी सिंध के नजला में जाके तो देखें, रात को मगरिब के बाद यानी कर्फ्यू का निजाम है, नो गो एरिया बन चुके हैं
ہیں یہ اضلاع. لوگ اس وقت رات کو سفر نہیں کر سکتے. میں سمجھتا ہوں کہ سندھ کے تمام معاملات کو لے کر ایک پورا چارٹر آف ڈیمانڈ لے کر جمعیت علماء اسلام روڈ پر ہے, اور اس امن مارچ کا جو اصل مقصد ہے وہ سندھ کے حقوق اور بنیادی حقوق جو عوام کے ہیں وہ ان کو ملنے چاہیے. چلیں, یہ تو بالکل صحیح ہے. بہت اچھی بات ہے کہ آپ عوام کے ساتھ کھڑے ہیں اور عوام کے حقوق کے لیے بات کر رہے ہیں. تو حکومت نے رابطہ کیا آپ سے جب آپ نے اناؤنس کیا اس مارچ کا, یا آپ یہ مارچ لے کے نکلے تو کوئی انتظامیہ, کوئی حکومتی نمائندہ, کوئی وزیر, کوئی کسی نے آپ سے رابطہ کیا کہ بھائی ہم ان معاملات کو دیکھ رہے ہیں یا حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ نہیں, کوئی بھی رابطہ نہیں ہوا. میرے بھائی جو صوبے سندھ جمعیت علماء اسلام کے سیکرٹری جنرل ہیں مولانا راشد سمرو صاحب, وہ البتہ اپنا ایک وفد لے کر وزیر اعلیٰ صاحب کے پاس گئے, ہوم سیکرٹری, چیف سیکرٹری اور وزیر داخلہ صاحب کے پاس گئے. سب کے پاس جا کے انہوں نے کہا کہ بھائی امن و امان کا مسئلہ جو ہے وہ سر فرصت پر ہے, اس کو حل کیا جائے. جب پی ڈی ایم کی گورنمنٹ میں وزیر اعظم صاحب تشریف لائے سکر اور سکر کراچی موٹر وے کا انہوں نے افتتاح کیا تھا, تو اس موقع پر بھی میرے صوبائی سندھ کے قائد راشد سمرو صاحب نے وہاں یہ اسپیچ کی تھی کہ بھائی جوائنٹ آپریشن کیا جائے کچے میں فوج, رینجرز اور پولیس کا, لیکن اس پر حکومت نے کوئی بھی کان نہیں دھرا اور اس کا کوئی ریزلٹ نہیں ملا. سر, اس کے بعد تو سیلاب آ گیا نا ناصر صاحب, اس کے بعد تو سیلاب آ گیا. سے تو اللہ کرے کہ سیلاب سے ہم بچ جائیں. اس دریائے سندھ نے 11 لاکھ کیوسک پانی گزارا ہے, ابھی تو 5 اور 6 لاکھ کیوسک بھی نہیں ہے. پانی کا کوئی ایشو نہیں ہے. خود ہاتھ سے نہ ہمیں ڈبوئے, ہمیں فکر اس چیز کی ہے کہ یہ اپنے فنڈ جمع کرنے کے لیے کہیں دریا کو پرکٹ نہ مار دیں. دریا میں بڑی وسعت موجود ہے. دریا میں جو کچے میں قبضے کیے ہوئے پیپلز پارٹی کے جاگیر بڈیروں نے اپنی جاگیریں بنائی ہوئی ہیں, یہ فلاں کی کیٹی, یہ فلاں کی کیٹی, یہ فلاں کی کیٹی, لاکھوں ایکڑ زمینیں ان کی بنی ہوئی ہے دریا کے پیٹ میں. انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے اور دریا کے پیٹ کو تنگ کر کے دریا کو وہ راستہ نہیں دے رہے. اس وجہ سے مشکلات پیش آتی ہیں. کل وہ کارواں انشاءاللہ جو ہے وہ ٹھٹا سے ہوتا ہوا انشاءاللہ ملیر پہنچے گا, اور قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب بھی کل شام میں انشاءاللہ کراچی پہنچ رہے ہیں. اگلے دن ہم انشاءاللہ وزیر اعلیٰ ہاؤس جائیں گے اور سندھ امن مارچ کی قیادت حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب خود کریں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اچھا ناصر محمود سمرو صاحب, آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ موجود ہیں جماعت اسلامی کے رہنما نجیب ایوبی صاحب, ان سے بھی بات کر لیتے ہیں. نجیب ایوبی صاحب, آپ نے بھی ان کی ساری باتیں سنی, کس حد تک اتفاق کریں گے مسائل کے حل کے لیے رویہ ٹھیک ہے, کرنا چاہیے؟ دیکھیں, میں خود ابھی سندھ سے اور پنجاب بالخصوص لاہور, ملتان اور سندھ سے ہوتا ہوا آ رہا ہوں, اور جو حالات بتا رہے ہیں ناصر محمود صاحب وہ میں سمجھتا ہوں بالکل صحیح عکاسی ہے. اس وقت بھی کانوائی کی صورت میں رینجرز آگے ہوتی ہے, رینجرز پیچھے ہوتی ہے, تب مسافر گزر رہے ہیں. تو امن و امان کی تو ظاہر ہے کہ یہ صورتحال انتہائی ابتر ہے, اور میں ان کی باتوں سے متفق ہوں کہ بطور سیاسی جماعت ان کا حق ہے, ان کا رائٹ ہے کہ آواز بلند کریں اور حکومت کو جگائیں. وہیں پر میرا ایک سوال اور بھی ہے, ان کے ساتھ کھڑے ہو سکتے ہیں, میرا ایک سوال اور بھی ہے کہ دیکھیں پی ڈی ایم جب بنتی ہے تو آپ دیکھتے ہیں کہ اس میں فضل الرحمان صاحب محترم کی جماعت بھی شامل ہوتی ہے, بلکہ پیش ہے, پیپلز پارٹی بھی ہوتی ہے اور دیگر تمام جماعتیں ہوتی ہیں, اور پی ڈی ایم 2 بنی, اس میں بھی یہ پورا ساری جماعتیں ہیں, اور حکومت نے بھی خاصی حد تک یہاں کے انتخابات میں بھی سپورٹ کیا تھا انہی حکمرانوں کو. تو آپ حکومت میں بھی ہوتے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں وہ زیادہ اچھی پوزیشن ہے کہ وہاں پر ان تمام چیزوں کو اجاگر کریں. اور یہ خوشائن بات ہے کہ مولانا صاحب یہاں آئیں گے اور پھر وزیر اعلیٰ سے ملاقات ہوگی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سیاسی جماعتوں کو یہ تحرک پیدا کرتے رہنا چاہیے تاکہ امن و امان کی صورتحال بہتر ہو. اور سندھ کے اندر تو عطاقیں بنائی ہوئی ہیں وڈیروں نے اپنی. نجیب صاحب, ہاں یہ تو ہمارے مطالبات میں شامل ہے, حقوق کراچی بھی, اور ہم نے ابھی سندھ کے حوالے سے بھی بات کی. محترم امیر صوبہ کاشف سعید صاحب نے ان تمام مسائل کو اجاگر کیا ہے, اور ہماری طرف سے بھی یہی سارے مطالبات ہیں. اور یہ بڑی خوشائن بات ہے کہ سیاسی جماعتوں کو اپنا رول پلے کرنا چاہیے اور حکمرانوں کو مجبور کرنا چاہیے. دیکھیے کل ہی کی ایک ویڈیو ہے کہ جس میں کراچی کے 9 افراد کو, جو تاجر ہیں, ان کو اغوا کیا کسی حوالے سے اور پانی میں انہیں رکھا ہوا ہے, 2 کو مار دیا, 7 زندہ ہیں. اب پتہ نہیں وہ زندہ بھی ہیں کہ نہیں ہیں. تو یہ تو 7, 8, 9 اور درجن کی بات نہیں ہے, ہزاروں افراد وہاں ان کی کسٹڈی میں ہیں, اور یہی پارٹیوں
کے وڈیرے ان کے ثالثی کرواتے ہیں، ان کے کروڑوں کے معاملات طے کرواتے ہیں اپنی اوطاقوں میں. تو یہ بالکل درست نشاندہی فرما رہے ہیں، اور تمام سیاسی جماعتوں کو میں سمجھتا ہوں کہ اس مسئلے پہ حکمرانوں کا احتساب کرنا چاہیے کہ آپ نے یہ کیسی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بگاڑی. جماعتوں کو اس موضوع پہ تو خاص طور پہ عوامی حقوق کی جب بات ہوتی ہے تو کم از کم ہر پارٹی کا ایجنڈا یہی ہے کہ وہ عوام کے حق کی بات کرے گی. ناصر محمود صاحب، ایک بات اور پوچھنا چاہوں گی آپ سے. دیکھیں، جو بجلی ہے، پانی ہے، گیس ہے، یا اور ٹرانسپورٹ ہے اور دیگر معاملات ہیں، سڑکیں نہیں بنی، جو بھی ہے، یہ سب تو چیزیں ہیں سو ہیں، لیکن آٹا ایک ایسی چیز ہے جو کہ ہر غریب امیر مطلب کوئی غریب سے غریب شخص بھی ایک روٹی کا تو حقدار ہے ہی. تو آٹے پہ ایک ساتھ فی کلو 30 روپے کا اضافہ کر دیا گیا، جبکہ سندھ گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ ہمارے پاس بیک اپ پہ بوریاں بھی موجود ہیں، بہت ہمارے پاس اسٹاک ہے اور آٹے پہ قیمتیں نہیں بڑھیں گی، لیکن گراؤنڈ ریالٹی سے اس سے بہت مختلف ہے. کہ سب سے پہلے تو میں جماعت اسلامی کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مورالی طور پر ہمارے اس امن مارچ کی آپ کے پروگرام میں نہ صرف تائید کی ہے بلکہ سپورٹ کی ہے. میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور جہاں تک سیاسی جوڑ توڑ کی انہوں نے بات اگر اس موضوع پر آؤں گا تو کہیں اور نکل جائے گی، لیکن یہ میں بتاتا چلوں آپ کو کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے گزشتہ الیکشن میں 2 سیٹوں سے الیکشن لڑا تھا، ایک کمبر شداد کوٹ سے اور ایک لاڑکانہ سے. ان کے مد مقابل جمعیت علماء اسلام کا امیدوار مولانا راشد محمود سمرو تھا، اور کمبر شداد کوٹ سے ان کا مقابلہ میں نے کیا تھا. میرے والد نے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے مخالف الیکشن لڑے اور میرے دادا نے شہید ذوالفقار علی بھٹو کے مد مقابل الیکشن لڑے. سیاسی میدان میں ہم نے ہمیشہ ان کے خلاف ایک اپنا بھرپور کردار ادا کیا ہے. جہاں تک آپ نے آٹے کی بات کی، ایک بہت بڑا مافیا ہے. اب آپ نے دیکھا کہ جب یہ گندم کی کٹائی ہو رہی تھی جو سرکاری ریٹ مقرر ہوا وہ 2000 روپے مقرر ہوا، اور یہ پورے آبادگار باہر تھے. آپ کی میڈیا نے ان کو ہائی لائٹ کیا کہ بھائی یہ گندم کی کٹائی جو آپ اس کا ریٹ مقرر کر رہے ہیں، اس سے تو ہاری اور مزارے کو بھی نقصان ہے اور زمیندار کو بھی نقصان ہے. اور انہوں نے کہا نہیں جی یہ تو ریٹ بالکل، اب اس پر خرچہ 2200 روپے کا ہے اور آپ ریٹ دے رہے ہیں 2000 روپے، اور پھر گندم اچانک جو ہے وہ منظر عام سے گم ہو گئی. اب وہی گندم جو 2000 روپے سرکاری ریٹ مقرر ہوا تھا، آپ مارکیٹ میں چلی جائیں تو اب 4000 اور 4500 روپے میں وہ ایک جو ہے وہ من جو ہے گندم کا مل رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جتنا بڑا یہ فوڈ ڈپارٹمنٹ ہے، سندھ کی سب سے بڑی کرپشن کی دیوار اور دروازہ یہی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ انسان کو جینے کا حق بھی نہیں دیا جا رہا، انسان کو زندہ رہنے کا حق بھی نہیں دیا جا رہا، بلکہ بھٹو صاحب کا جو نعرہ تھا روٹی اور کپڑا اور مکان، اب جو زرداری صاحب نے اس میں چینجنگ کی ہے، انہوں نے کہا کہ بھائی روٹی کی جگہ ہم نے آپ کو بھوک دینی ہے، مکان کی جگہ آپ کو جو ہے وہ قبر دینی ہے، اور کپڑے کی جگہ آپ کو کفن دینا ہے. اس پر پیپلز پارٹی، اب حالیہ پیپلز پارٹی کام کر رہی ہے کہ انسان کو جینے کا کوئی حق نہیں. سندھ کو ڈاکوؤں کے حوالے کرو، گندم کو آسمان تک پہنچا دو، کپڑا غریب کے جو ہے وہ دسترس سے دور کر دو. تنگ آیت ب جنگ آیت، یہ سلیکٹڈ حکمران ہیں. صرف مرکز میں سلیکشن نہیں ہوئی، سندھ میں بھی سلیکشن ہوئی. اربوں روپے دے کر انہوں نے حکومت خریدی ہے. جب یہ عوام کے ووٹ سے آئے نہیں، چور دروازے سے آئے ہیں، تو پھر ان کو عوام کی کیوں کر فکر ہوگی؟ یہ پھر اپنے مال اور کمانے کے لیے اور اگلی الیکشن لڑنے کے لیے پیسے جمع کرنے کی تمدوئی کر رہے ہیں. چلیں ناصر محمود صاحب، بہت شکریہ. اور اہم بات یہ ہے کہ آپ کی بھی نمائندگی ہے وفاق میں، آپ کو یقیناً آپ کے پاس پلیٹ فارم موجود ہے، آپ وہاں پر یہ تمام مسائل اجاگر بھی کر سکتے ہیں. نہ صرف اجاگر کر سکتے ہیں بلکہ مسائل کے حل کے لیے تجاویز بھی دے سکتے ہیں اور دباؤ بھی ڈال سکتے ہیں. اگر کرنا چاہیں تو بہت کچھ کر سکتے ہیں. بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ناظرین، گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. گفتگو کے سلسلے کو ہم آگے بڑھائیں گے، اور اچھی بات یہ ہے کہ ایم کیو ایم سے ایم پی اے طاہا احمد صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا ہے. ان سے بھی ضرور بات کریں گے، ان کو خوش آمدید کہیں گے اپنے پروگرام میں. لیکن اس سے پہلے میں بات کرنا چاہوں گی نجیب ایوبی صاحب سے. نجیب صاحب، بات آپ نے سنی، ناصر محمود سمرو صاحب نے جو لانگ مارچ کا یا جو مارچ احتجاجی مارچ، امن مارچ، اس کے بارے میں انہوں نے بات کی. کیا یہی واحد حل ہے کسی بھی مسئلے کو حل کرنے کے لیے؟ یہ ایک حل ہے، واحد حل نہیں ہے، لیکن یہ کہ اس میں تو بہت سارے مارچ ہوتے رہتے ہیں اور کوئی نہ کوئی اس کا امپیکٹ بہرحال کریٹ ہوتا ہے. ہم اسے پریشر بلڈ اپ ہو جاتا ہے. جی ہاں، اس کا ایک امپیکٹ ہوتا ہے اور بات تازہ ہو جاتی ہے اور یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. پیپلز پارٹی نے بھی اپنے دور حکومت میں
इसी नौइयत का मार्च किया था, लॉन्ग मार्च किया था, लॉन्ग मार्च बिलावल किया भुट्टो था, साहब और ने। इलाकाई तंजीमें भी, कौम परस्त तंजीमें भी करती रही हैं, और वो पूरे सिंध से होते हुए कराची आते हैं, ये सारी चीज़ें चलती हैं। और बस एक ख़ास हद तक जो इम्पैक्ट, लेकिन इसके पीछे जो मेरा एक्सपीरियंस है, मुशाहिदा, वो ये है कि जब कोई प्रेशर बिल्ड करना होता है और उसके पीछे कुछ चीज़ें हासिल करनी होती हैं, अक्सर मैंने देखा है, मे बी आई एम रॉन्ग, कि सेनेट के इलेक्शन अगर आ रहे हों या कोई सीटों की डील बनानी हो या कोई और मामलात करने हो, तो मैं ये किसी पे तंज नहीं कर रहा, लेकिन ये एक मुशाहिदा है कि उससे ऐन पहले कुछ इस तरह का प्रेशर भी बिल्ड किया जाता है। लेकिन मेरी ख्वाहिश ये है, और होगा भी, कि जनरली इस किस्म का काम होना चाहिए। अमन के हवाले से बहुत अच्छी बात है, सबको निकलना चाहिए, लेकिन वो नजर भी आए। आप ये कह रहे हैं कि आवाम के हुकूक की बात को सामने रख के बिहाइंड द सीन मामलात कुछ और होते हैं। माजी में बदकिस्मती रही है, ऐसे होते रहे मामलात, ये आपका एक्सपीरियंस लेकिन इस मुशाहिदा है, एक्सपीरियंस अच्छा, नहीं है, मुशाहिदा है। अच्छा। तो लेकिन ये हर एक के ऊपर ये बात मुंतबिक नहीं की जा सकती। ठीक है, ठीक है, ठीक है। MQM से MP ताहा अहमद साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम ताहा अहमद साहब। वालेकुम अस्सलाम। ताहा अहमद साहब, बहुत खुश आमदीद कहेंगे आपको अपने प्रोग्राम में। कुछ चीज़ें ऐसी हैं, अब जैसे JUIF जो है वो सिंध अमन मार्च कर रही है, कैसे देखते हैं आप के आवाम के हुकूक की बात के लिए इस अहम मौके पे, जब एक तरफ 11वां स्पेल है, दूसरी तरफ सैलाबी सूरत हाल है, इतना सख्त माहौल है, और इसमें एक मार्च लेके निकलना बहुत बड़ी बात है। कैसे देखते हैं आप? भी अक्सर एहतजाजी मुजाहरे करते रहे हैं, MQM के बड़े बड़े एहतजाजी मुजाहरे हुए, कैसे देखते हैं आप इस मार्च को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जी और आपके चैनल का कि हमारा मौक़िफ़ जानने के लिए आपने अपने प्रोग्राम में शुरू किया जी। बिल्कुल, देखें, एहतजाज जो है वो आईनी कानूनी हक है। ठीक है। पाकिस्तान में रहने वाले हर पाकिस्तानी का, हर शहरी का, हर सियासी जमात का, हर तंजीम का, चाहे वो सियासी समाजी तंजीम हो, तो जितना मुल्क का कानून और आईन इजाजत देता है, उसमें रह के अगर कोई भी एहतजाज करता है तो हमें उससे कोई एतराज नहीं। ठीक है। रही बात सैलाबों की और जो भी नेचुरल डिजास्टर्स हैं, या हम उसको कहें कि बहुत सारी जगह पे हुकूमत की नाकामी है, तो हमेशा मैं इसको कहूंगा कि इंसानी जान से ऊपर कोई चीज नहीं होती। ठीक है। हम तमाम लोगों को ये देखना चाहिए, ऐसी कोई भी चीज करते हुए, कि प्रेडिक्शंस वगैरह देख लें और कोई भी ऐसा रिस्क ना लें कि किसी से, आई डोंट नो आगे क्या सूरत हाल होती है, क्या प्रेडिक्शंस हैं, किसी की भी जान को कोई खतरा हो। लेकिन बिल्कुल जी, एहतजाज जरूरी है। एहतजाज जो है वो कानून और आइन के दायरे में रह के जितनी दफा होगा, जैसा होगा, वो अच्छी चीज है, होना चाहिए। अच्छा, चले, एहतजाज होना चाहिए, एहतजाज मसाइल के हल के लिए मुआविन हो सकता है। ठीक है, बहुत अच्छी बात है। देखिए, दो चीजें होती है ना, एक होती है तनकीद बराए इस्लाह, एक होती है तनकीद बराए तनकीद। एक एहतजाज होता है सिर्फ इश्तियाल फैलाने के लिए, डिस्टर्बेंस क्रिएट करने के लिए, मामलात को खराब करने के लिए। एक होता है जेन्युइन इशूज के ऊपर, और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट भी करती रहती है, कर रही है। एक एहतजाज होता है अपना पावर शो करने के लिए। अच्छा, उसमें भी कोई बुरी बात नहीं है। अच्छा। अगर वो कानून और आइन के दायरे में रह के किया जाए तो पावर शो करना, जाहिर है, देखें, पॉलिटिकल पार्टीज जो होती हैं, या पॉलिटिकल मैंडेट होता है, या जो समाजी तंजीमें होती हैं, उनके साथ अगर लोग निकलते हैं तो जाहिर है लोगों को परेशानी होगी, कोई उनकी परेशानी की बात करेगा तो लोग ज्वाइन करेंगे। अच्छा, ये बड़ी अच्छी बात है कि इसमें ना एक आखिरी पॉइंट मेरा ले लें कि ये पैमाना भी होता है कि आपकी पॉपुलैरिटी का। देखें, एक तो पैमाना होता है वोट, कि भाई आप वोट के जरिए से ऐवान में आके बैठ जाएं, कि आप कितने पॉपुलर हैं, कितने लोग आपको वोट दे रहे हैं, और कितना मैंडेट आपके पास है। अगर किसी के पास मैंडेट है तो जाहिर है वो ऐवान में होगा, और अगर कोई ऐवान में नहीं है और वो फिर भी समझता है कि उसके पीछे अवाम है, तो ये एक तरीक़ेकार है उसको अवामी ताकत दिखाने का। ठीक है। ताहा अहमद साहब, मुझे एक बात बताइए, आपकी याददाश्त में कोई ऐसा मसला है जो एहतजाज से हल हो गया हो, एहतजाज हुआ और वो मसला हल हो गया? कोई एक बात
शेयर कीजिए। देखें, इसको इस तरीके से समझें कि एहतजाज जितनी दफा होता है ना, वो मसाइल उजागर करने के लिए होता है, मसाइल को हाईलाइट करने के लिए होता है, और कम से कम उन मसाइल पे बात करें, लोगों को आगाही करें। और ऐसी बात नहीं है, कई दफा ऐसा हुआ है कि जो एहतजाज हुए हैं उनके बाद बैठ के नेगोशिएशन हुई हैं और लोगों के इश्यूज हैं। अगर मैं आपसे छोटी सी बात करूं, इंटर बोर्ड के ऊपर जो अभी मसाइल हुए, उसके ऊपर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान ने आवाज उठाई, उसके बाद कमेटी बनी और दादरसी की गई उन स्टूडेंट्स की। मैं आज भी समझता हूं कि उस तरह से नहीं हुआ जिस तरह से होना चाहिए था, लेकिन आप ये हमारे ऊपर है कि हम देखें कि आधा गिलास खाली है या आधा गिलास भरा हुआ है। ठीक है, मैं ये कहता हूं कि ये वो एक ऐसी चीज है जिसकी इजाजत आपके मुल्क का आइन और मुल्क का कानून देता है। हाँ, एहतजाज में अपने हिडन शरअंगेजी के किसी को भी मौक़िफ़ या कोई ऐसी चीज, किसी की भी जो सियासत है ना, वो रियासत से ऊपर नहीं हो सकती। ये है बात समझने की। और ऐसा नहीं हो सकता कि आप एहतजाज के नाम पे आए और शरअंगेजी करें, एहतजाज के नाम पे आए और जाके जो हमारे मुल्क के महाफिज हैं, अफवाज पाकिस्तान, उनके साथ वो अमल करने की कोशिश करें जो किसी दुश्मन मुल्क की फौज किसी दुश्मन मुल्क में जाके करती है। ठीक है, ये तो 9 मई को हुआ, अलग रवैया है। ठीक है, ये तो एक अलग रवैया है। नजीब अयूबी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियोज में, उनसे भी बात कर लेते हैं। नजीब अयूबी साहब, हम ये देखते हैं कि अमन अमान के मसले पर एहतजाज हो रहा है और उस एहतजाजी रैली को सिक्योरिटी की ज़रूरत है। अच्छा, दूसरी जानिब मैं एक और चीज़ थोड़ा सा ज़रूर ये कहना चाहूँगी, नजीब साहब, अगर एहतजाज मसाइल को उजागर करने का जरिया है तो फिर असेंबली किस लिए है, असेंबली के फ्लोर्स किस लिए हैं, वहां क्या बात की जाती है, किन के हुकूक की बात की जाती है वहां पर, अगर अवामी हुकूक के लिए हमें रैलियों और एहतजाजी मुजाहरों की जरूरत पड़ती है तो? देखिए, असेंबली अब तो फॉर्म 47 की असेंबली है, इसने तो खैर वही बात करनी है जो बादशाह सलामत ने करनी है, ठीक है। और जो फॉर्म 47 में जाहिर है, मैं ये देखता हूँ यहाँ सिर्फ एक ही चीज़ पे एहतजाज होता है, हमारी तनख्वाह बढ़ा दी जाए, और विद इन 5 मिनट्स 60 बिल मंजूर हो जाते हैं। 1 घंटे के सेशन के अंदर 110 बिल मंजूर हो गए। वर्ल्ड रिकॉर्ड गिनीज अगर ये वाला रिकॉर्ड लेके आएगी तो ये माशाल्लाह पाकिस्तान की असेंबलियां जीत जाएंगी। अच्छा, उसमें क्या क्या बिल हैं वो पढ़ते भी नहीं है। बिल की कॉपियां अभी बट रही हैं और सबके हाथ खड़े हो गए, फिर दूसरे बिल की कॉपी आई और फिर हाथ खड़े हो गए। तो मेरे भाई, जिस मुल्क में असेंबलियां सिर्फ अपनी खुद ही तनख्वाह बढ़ा लें, जिस जगह स्पीकर अपनी तनख्वाह बढ़ा ले बैठ के, और जिस जगह कौमी असेंबली के मेंबरान और सूबाई और उसके बाद अब बल्दियात नीचे तक बस सिर्फ तनख्वाहें बढ़ाने, तो वहाँ का आवाम की तनख्वाह की बात कौन करेगा? नुमाइंदे ही नहीं है आवाम की बात करने वाले। कौन है जो इस वक्त असेंबली में बैठा हुआ बात कर रहा हो कि भाई ये क्या आवाम की तनख्वाह आपने क्या किया हुआ है, यहाँ का क्या हाल है? पूरा पाकिस्तान, अच्छा अभी तो सिंध में रैली निकल रही है ना, मुझे बताइए कि पंजाब के अंदर जिस जगह सारी डॉक्टराइन चल रही है वहां पर एक किसान का क्या हाल है? वो तो गंदुम की काश्त करने जाता है, उसको रेट नहीं मिलते, वो गन्ना लगाता है, वो गन्ने के रेट नहीं मिलते, और उसके बाद वो दूसरी चीज लगाता है, वो परेशान है कि भाई मैं क्या लगाऊं, कपास के रेट मुझे नहीं मिल रहे, गंदुम मैंने इतना खर्चा करके लगाई, इतनी भारी खाद ली और इतना सब कुछ लिया, वो रेट नहीं मिल रहे। तो एक अजीब फजा है ये पूरी पार्लियामेंट। देखिए, अभी नेपाल के अंदर बहुत कुछ हो गया। नेपाल ने एक तारीख रकम की थी कि उसने पूरी पार्लियामेंट को ही उड़ा डाला। उसके बाद अब देखें कितना पुरतशद्दुद मामला आया है। मैं कहता हूँ खाकम बदन, इस तरह का कोई जैन जी के अंदर अगर ये रुझान ट्रेवल कर गया तो वो फिर कहाँ ठहरेंगे? लिहाजा ये मार्च, और बिल्कुल सही बात है कि जो जमहूरी सियासी जमातों का काम है उन्हें करते रहना चाहिए, गाए बगाए आवाज़ उठानी चाहिए। 77 की तहरीक तुम्हें याद नहीं होगी शुमाइला, वो मैंने देखी है। 1977 में भट्टो साहब जो आमिर वक्त थे, उनके खिलाफ पूरा पाकिस्तान, सबसे पहले कराची उठा, यही लियाकताबाद और नाज़ाबाद और फिर शाह फैसल जो डिगरोट, फिर पूरा पंजाब, और उसके बाद आप देखिए तकरीबन 8, 9, 10 दिन के अंदर पूरी हुकूमत तब्दील हुई।
تو یہ تحریک تھی. اس کے بعد اس پورے غبارے کو جو ہے ڈیفیوز کیا گیا اور اس کے بعد پھر وہ اسٹوڈنٹ لیڈرشپ کے اوپر پابندی لگائی گئی. مستقل 30 سال جب آپ ایک نرسری کو ختم کر دیں گے تو پھر ڈائلاگ کی سیاست ختم ہو جائے گی. اس کے بعد تشدد کا عنصر آ جائے گا, اور جب یہ تشدد کا عنصر آئے گا تو آپ پازیٹیو بات نہیں کر سکتے. میں کہتا ہوں کہ ابھی ایم کیو ایم اگر احتجاج کر رہی ہے, جماعت اسلامی کر رہی ہے, جے یو آئی کے جے یو ایف کر رہی ہے, جو بھی ہے, اسے پنپنے دیجئے, اسے چلنے دیجئے, اس لیے کہ یہ قانون کے دائرے میں کام کر رہے ہیں. خدا نخواستہ اگر اس دائرے سے باہر نکلے تو مجھے اور آپ کو نہیں پتا کہ یہ جنریشن کہاں سے انسپائر ہو جائے گی اور کس قسم کا پرتشدد رویہ ہوگا. 60% ویسے ینگ بلڈ ہمارے پاس موجود ہے. تو ہمیں تمام سیاسی جماعتوں کو بہت سوچ سمجھ کے لائن آف ایکشن ڈرا کرنی ہوگی, اور خدا کے واسطے یہ کلچر بھی چھوڑ دیں کہ اپنی تنخواہوں کو تو 5 منٹ کے اندر منظور کروا لیا جائے. سارے اس میں شامل ہیں, میں کوئی نام نہیں لیتا, لیکن یہ کہ غریب کے لیے بھی تو آپ دیکھیں نا. طاہر احمد سے بات کر لیتے ہیں نا اس بارے میں, طاہر احمد سے بات کر لیتے ہیں, ظاہر ہے وہ سیٹس پہ موجود ہوتے ہیں. طاہر احمد صاحب کچھ کہنا چاہیں گے آپ؟ جی بالکل, بڑی گفتگو میں سن رہا تھا ابھی اپنے بھائی کی. اس میں 2-3 چیزیں ہیں. دیکھیں, سب سے پہلے تو ہمیں اس کلچر کو ختم کرنا ہے کہ اگر عوام کسی کو مسترد کر دے تو جو پارٹی الیکشن لڑ کے آئے اور جیتے اور عوامی مینڈیٹ لے کر آئے ان کو فارم 47 کہنا, ان کو دھاندلی زدہ کہنا, یہ جب سے پاکستان بنا ہے نا انفارچونیٹلی یہی ہو رہا ہے کہ ہارنے والی پارٹی جو ہے وہ جیتنے والی پارٹی کو کبھی فارم 47 کہتی ہے, کبھی جو ہے وہ دھاندلی زدہ کہتی ہے, کبھی کچھ کہتی ہے, کبھی کچھ کہتی ہے. تو یہ بڑی باتیں غلط ہیں, اور یہ پروگرامز نا دنیا بھر میں دیکھے جاتے ہیں. وہاں پہ جب یہ والی باتیں جاتی ہیں تو دنیا میں یہ امپریشن جاتا ہے کہ پتہ نہیں پاکستان میں الیکشنز کس طریقے سے ہوتے ہیں, جبکہ ایسا نہیں ہے. میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ کسی کی بھی سیاست کو ریاست سے, پاکستان کی امیج, سالمیت, ریپوٹیشن سے اوپر ہم کنسیڈر نہیں کرتے. اچھا, وہ اجلاس ضرور بتائیں مجھے کہ جس میں 100 بل 10 منٹ میں پاس ہوئے ہیں, یا جو انہوں نے کہا. ایسی باتیں جو ہوتی ہیں نا جن میں کوئی صداقت نہ ہو, وہ ایسے چینلز پہ بیٹھ کے کرنا بڑی غلط ہیں. ہمیں یہ دیکھنا چاہیے, اور بالکل جی ایسا کوئی ضرورت نہیں ہے ایسی بات کرنے کی. یہ محب وطن لوگوں کا ملک ہے. ہم سب نے دیکھا کہ جب ہماری افواج ہندوستان کے بزدلانہ حملے کا جواب دے رہی تھی تو کیسے ہر سیاسی جماعت, ہر مذہبی جماعت, ہر مسلک, ہر مذہب, ہر جو ہے وہ سیاسی جماعت, ہر مذہبی جماعت, ہر معاشرتی تنظیم, ہر فلاحی تنظیم کے لوگ یک آواز ہو کے افواج پاکستان کے پیچھے کھڑے تھے. تو اگر ایسا کسی کو سوچ ہے کہ کوئی جنریشن ایسا کرے گی, کچھ نہیں ہوگا. پاکستان دیکھیں انشاءاللہ ہم بڑے پر امید ہیں. ایسے پیسمسٹک اپروچ کے ساتھ چیزیں نہیں چلتی. آگے چیزیں بہت بہتر ہیں, بہتری کی طرف چیزیں جائیں گی. ہاں, جو شکایات سندھ حکومت سے ہیں سب کو وہ ہمیں بھی ہیں. اور کیسے بہتری آئے گی طاہر صاحب؟ کہاں کیا دیکھ رہے ہیں آپ فیوچر میں؟ کیا انڈیکیشنز ہیں جس پہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بہتری کی طرف جائے گی؟ مطلب لوگ تو بڑے مایوس ہیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں, دیکھیں میں ذاتی کچھ حوصلہ دے لوگوں کو. میں بتا رہا ہوں, میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ مایوسی تو کسی چیز کا حل ہے ہی نہیں. جب تک انسان زندہ ہے اس کو اپنی کوشش کرتے رہنی چاہیے اور اپنے حصے کا کام کرتے رہنا چاہیے. آپ مجھے ایک بات بتائیں, جتنی سیاسی جماعتیں اس الیکشن کے سسٹم کے خلاف بات کرتی ہیں ان سے کبھی کہیں کہ بھائی آپ الیکشن لڑنا چھوڑ دیں. نہیں جی, ہر الیکشن میں لڑنا بھی ہے, اپنی ضمانت ضبط بھی کرانی ہے, اور اس کے بعد پھر اس الیکشن کے پروسیس پہ تنقید بھی کرنی ہے. چلیں چھوڑیں, میں اس طرح کی کوئی بات کرنا نہیں چاہتا. نہیں نا, آپ بات کریں نا. ہاں, میری بات مکمل. چلیں ان کی بات مکمل کریں, پھر میں آپ کو ٹائم دوں گی نجیب صاحب. جی طاہر صاحب بات مکمل کریں. ہاں, میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ بھائی دیکھیں, اس بات کو سمجھیے کہ ہمارے ملک میں جو صورتحال ہے, ہمارے دشمن جو ہے نا وہ 2 کام کرتا ہے. ایک وہ یہ کرتا ہے کہ ہمیں بیرونی طور پہ انگیج کرنے کی, کنٹین کرنے کی کوشش کرتا ہے, جو وہ جانتا ہے کہ اس میں صلاحیت نہیں ہے. اس کا جواب افواج پاکستان بہتر طریقے سے دیتی ہے. دوسرا وہ یہ کرتا ہے کہ ہمارے اپنے ملک میں رہنے والے کچھ بیوقوف قسم کے لوگوں کو انگیج کر کے اسی ملک کے خلاف استعمال کرتا ہے. تو جیسا کہ میں نے کہا کہ ہمیں
احتجاج پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن ہم نہیں چاہتے، نہ ہم برداشت کریں گے، نہ پاکستان میں رہنے والا بسنے والا، ایون میں آپ کو ایک بات بتاؤں، پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹرز اور ووٹرز اور جو ان کا جینون ووٹر اور سپورٹر ہے وہ بھی 9 مئی کو چلیں طاہر احمد صاحب، اب ٹائم کچھ مختصر رہ گیا ہے، نجیب صاحب سے بھی بات کر لیتے ہیں۔ ٹھیک ہے نجیب صاحب، کیا کہنا چاہتے ہیں، مختصراً بتائیے۔ میں مختصر بات کروں گا۔ جی جی دیکھیں فارم 47 کو تو چھوڑ دیں، اب ظاہر ہے جو آئے ہیں وہ تو کبھی مانیں گے ہی نہیں۔ ایک پولنگ اسٹیشن، پولنگ بوتھ، اسٹیشن تو دور کی بات ہے، پولنگ بوتھ بھی جنہوں نے نہیں نکالا ان کو جو ہے وہ نشستیں دے دی، تو سسٹم کو داغدار تو اداروں نے کیا۔ دوسری بات، اب انہی اداروں کے پیچھے چھپ کے آپ بات کرتے ہیں کوئی بھی فرد، تو عجیب سا لگتا ہے۔ پاکستان کا پرچم جلانے پہ کس سیاسی جماعت کے سربراہ کو سزا ہوئی تھی اور وہ پاکستان سے باہر گئے تھے، یہ بھی تو تاریخ کا حصہ ہے نا، وہ میں تو نہیں، وہ تو اچھا۔ دوسری بات یہ کہ جس اسمبلی کی انہوں نے کہا کہ بتائیے، تو وہ تو قومی اسمبلی اور سینٹ کے اجلاس ہیں، آپ نکال لیجئے اس کی کارروائی اور پتہ چل جائے گا کہ کتنے بل منظور ہوئے تھے اور اس کا ٹائم ڈیوریشن کیا تھا، اس پہ آرٹیکلز ہیں، اس پہ پروگرام ہے۔ آپ کے اپنے رہنما جب یہ کہتے ہیں کہ جب ایک پارٹی سے الگ ہوتے ہیں تو انہوں نے کہا کہ وہ فلاں صاحب وہ بھی بڑے ذمہ دار ہیں، میں اپنی زبان کیوں گندی کروں، وہ تو خود کہتے ہیں وہ تو راکٹ ایجنٹ تھے، وہ تو انڈیا جا کے ٹریننگ لیتے تھے، یہ ساری چیزیں تو ٹی وی پہ چلی ہیں، مذاکرے ہوئے ہیں، اور پریس کانفرنس میں انہوں نے کہا کہ یہ صاحب تو وہاں گئے تھے، یہ صاحب تو وہاں گئے تھے، تو ہمیں کسی کو کچھ بولنے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ اگر وہ سدھر گئے ہیں، سبھی نے اپنا ٹریک صحیح کر لیا ہے تو بہت اچھی بات ہے، لیکن یہ کہہ دینا کہ اسمبلی میں تو سارے ہی وہ بیٹھے ہیں نا بھائی۔ نجیب صاحب ون لائنر بتائیے، کل آپ جے یو ایف اے کے ریلی میں یا جلسے میں ہوں گے موجود؟ دیکھیں اگر انہوں نے مدعو کیا اور سیاسی جماعتیں، اب جیسے ایم کیو ایم کے دوست ہیں، ہمارے دفتر آتے ہیں، ہم ملتے ہیں بہت اچھے سے، سیاسی ڈائیلاگ ہونے چاہیے، جوائن کریں گے، دعوت آئے گی ضرور جائیں گے۔ اچھا ہے طاہر احمد صاحب، آپ جوائن کریں گے کل کا جلسہ؟ اگر ہمیں کوئی دعوت دیتا ہے اور بالکل ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، سیاسی لوگ ہیں، سب سے میل جول رکھتے ہیں۔ بہت اچھی بات ہے۔ ناصر محمود سومرو صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور میں چاہوں گی کہ ان تک ضرور یہ بات پہنچے کہ وہ دعوت اگر دی جائے گی جماعتوں کو تو وہ سب ان کے ساتھ کھڑے ہیں، موجود ہے۔ بہت اچھی بات ہے۔ نام تو لے دیں، جی نام تو لے دیں جن اداروں پہ کہہ رہے ہیں۔ اچھا طاہر احمد صاحب، بہت شکریہ کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا۔ نجیب ایوبی صاحب، آپ کا بہت شکریہ کہ آپ اپنے قیمتی وقت میں سے وقت نکال کر یہاں تشریف لے کے آئے۔ بہت شکریہ ناصر محمود سومرو صاحب کہ آپ نے ہمیں وقت دیا۔ ناظرین، پاکستان کی 170 سے زائد رجسٹرڈ جماعتیں ہیں جو کہ پاکستان کے مفاد کی بات کرتی ہیں، تو پھر کیوں یہ تمام جماعتیں آپس میں اختلاف رکھتی ہیں؟ کس بات کا اختلاف ہے؟ اگر آپ پاکستان کے حق میں بات کر رہے ہیں تو پھر اختلاف کس چیز کا ہے؟ کیا یہ تمام جماعتیں صرف ایک پرچم کے سائے تلے بیٹھ کر ملک کی بات نہیں کر سکتی؟ سوچئے گا ضرور۔ اسی کے ساتھ شمائلہ نواز کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔